بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و علیہ على رسوله الكریم حضرت عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ کا قصہ شیخ على ان يطع بعرجته الجنہ ایسے جرید و قدر صحابی جنہوں نے جنت میں لنگڑاتے ہوئے چل کر داخل ہونے کا عزم کیا عمر بن جموح دور جاہلیت میں مدینے کے ایک عظیم رہنما مانے جاتے تھے آپ کا شمار قبیلہ بن سلمہ کے پسندیدہ سردار مدینہ کے سخی اور بہادر لوگوں میں ہوتا تھا زمانۂ جاہلیت میں عرب کے سرداروں میں یہ رواج تھا کہ ان میں سے ہر ایک اپنے لیے خاص طور سے الگ الگ بت اپنے گھر میں رکھتا تھا تاکہ ہر صبح اور شام اس سے برکت حاصل کرے خوشی کے وقت اس کے نام پر جانور ذبح کرے اور مصیبت اور پریشانی کے وقت میں اس سے حفاظت اور پناہ کی درخواست کرے اس وقت کے رواج کے مطابق عمر بن جموح کے پاس بھی ایک بت تھا جس کا نام مناج تھا اس کو انہوں نے بہت قیمتی اور عمدہ لکڑی سے بنایا تھا عمر بن جموح اس سے بہت زیادہ محبت کرتے اس کے رکھ رکھاؤ کا بڑا اہتمام کرتے اس کی دیکھ بھال کے لیے بہت فکر مند رہتے اور ہمیشہ انتہائی محبت کے ساتھ اس کو بہت مہنگی خوشبو سے معطر کرتے تھے آپ کے اہل خانہ کا قبول اسلام اور آپ کی بے خبری جس وقت ایمان کی فضا حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعے یسرف کے ایک ایک گھر میں داخل ہو رہی تھی عمر بن جموح کی عمر ساٹھ سال تک پہنچ چکی تھی اور اس وقت ان کے تینوں بیٹے حضرت معاذ حضرت معوز اور حضرت خلاد ان کے ساتھ ان کے ایک ہم عمر ساتھی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر مسلمان ہو چکے تھے اس کے علاوہ ان کے تینوں بیٹوں کے ساتھ ان کی ماں ہند بھی مسلمان ہو گئی لیکن عمر بن جموح اس سے بالکل بے خبر تھے عمر بن جموح کی بیوی نے دیکھا عمر بن جموح کی بیوی نے دیکھا کہ اہل یسرف کی بڑی اکثریت نے اسلام قبول کر لیا ہے اور ان کے خاوند اور دیگر چند لوگوں کے سوا قبائل کے بڑے سرداروں میں سے کوئی بھی اب شرک پر باقی نہیں رہ گیا حضرت ہند رضی اللہ تعالی عنہا اپنے شوہر سے بہت زیادہ محبت کرتی اور ان کا بہت زیادہ احترام کرتی تھیں اور ان کے متعلق اس بات سے ڈرتی تھیں کہ اگر انہوں نے کفر کو نہیں چھوڑا اور اسی حال میں ان کو موت آ گئی تو وہ جہنم میں جائیں گے ادھر عامر بن جمح اپنے لڑکوں کے متعلق یہ خطرہ محسوس کر رہے تھے کہ کہیں یہ لوگ اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر اس دہائی اسلام حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کی پیروینہ اختیار کر لیں جس نے تھوڑی ہی مدت میں بہت سے لوگوں کو ان کے پرانے دین سے پھیر کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں داخل کر لیا ہے اس خطرے کو محسوس کرتے ہوئے انہوں نے اپنی بیوی سے کہا یا ہندو احذری این یلتقی اولادو کی بہاد یعنی مسعب ابن مصعب ابن عمیر حتیٰ فی ہند خبردار دیکھو اس بات کا خیال لگنا کہ جب تک ہم کسی فیصلے پر نہ پہنچ جائیں تمہارے لڑکے اس شخص سے ملنے نہ پائیں ہن نے کہا سمع و طاع بلاکن حل کا ان تسمع میری بنی کا معاذم ما یرویہ يرو عن هذا الرجل میں اس کا خیال لکھوں گی لیکن کیا آپ پسند کریں گے کہ اپنے بیٹے معاذ سے وہ باتیں سن لیں جو اس شخص سے سن کر وہ بیان کر رہا ہے عمر بن جموہ نے پوچھا تمہارا بھلا ہو کیا وہ میری لا علمی میں اپنے دین سے پھر گیا ہے نیک بیوی کو ان پر طرس آیا اور انہوں نے جواب دیا کلو حس اور بدم مجالی سیہادیہ وہی رشی اما یقول نہیں ایسا نہیں ہے بلکہ وہ اس داعی کی مجلس میں شامل ہوا تھا اور وہاں اس نے اس کی کچھ باتیں یاد کر لی ہیں عمر نے کہا اس کو میرے پاس بلاؤ عمر بن جمعہ کا قرآن سن کر متاثر ہونا اور جب معاذ ان کے پاس پہنچے تو انہوں نے کہا کہ یہ شخص جو کہتا ہے اس میں سے کچھ باتیں مجھے سناؤ یہ سن کر بیٹے نے باپ کو کلام الہی کی یہ آیتیں پڑھ کر سنائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک ایاک نعبد و نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط انعمت المغضوب ترجمہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جو تمام عالم کا رب ہے جو رحمان اور رحیم ہے اور روز جزا کا مالک ہے ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں ہمیں سیدھا راستہ دکھا ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا جو نہ تیرے غزب کے مستحق ہیں نہ گمراہ ہیں عمر بڑے غور و فکر کے ساتھ اپنے بیٹے کی زبان سے ادا ہونے والی ان آیتوں کو سنتے رہے پھر انہوں نے سر اٹھایا اور بیٹے سے کہنے لگے مَا احسن هَذَا الْكَلَامَ وَمَا أَجْمَلَ اجملا او کلو کلام ہی کتنا خوبصورت اور حسین ہے یہ کلام کہ اس کا سارا کلام ایسا ہی ہے معاذ نے کہا ان کا کلام بہت ہی خوبصورت ہے ابا جان کیا آپ ان سے بیعت کرنا پسند کریں گے آپ کا پورا قبیرہ ان سے بیعت کر چکا ہے یہ سن کر امر بن جموح تھوڑی دیر تک خاموش رہے پھر بولے منات سے مشورہ کیے بغیر میں ایسا نہیں کر سکتا دیکھتا ہوں وہ مجھے کیا رائے دیتا ہے بیٹے نے کہا وما عصا آسا یقول منات یا ابتا وہو خشب اصم لا یعقل ولا ینتق عقیل ابا جان یہ ممکن ہی نہیں کہ منات آپ سے کوئی بات کرے یہ تو ایک لکڑی کا بنا ہوا بت ہے جس میں نہ سننے کی صلاحیت ہے نہ جواب دینے کی نہ عقل ہے یہ آپ کو مشورہ کیا دے گا عمر بن جموح نے غصے سے تیز ہوتے ہوئے کہا قلت لن اقطع تو دونا میں کہہ چکا ہوں کہ اس سے رائے لیے بغیر میں کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا منات سے مشورہ اس کے بعد عمر بن جموح وہاں سے اٹھ کر منات کے پاس پہنچے اہل جاہلیت کا معمول تھا کہ جب وہ کسی بت سے بات کرنا چاہتے تو چاہتے تو اس کے پیچھے کسی بوڑھی عورت کو کھڑا کر دیتے اور وہ ان کے باطل خیال کے مطابق جو بات اس بڑھیا کے دل میں ڈالتا وہ بڑھیا وہی کہتی تھی اور اس کے سامنے اپنے سیدھے اور تندرست پاؤں کے بل کھڑے ہو گئے ان کا ایک پاؤں لنگڑا تھا پہلے تو انہوں نے بدھ کی بہترین حمد و ثنا کی پھر بولے یا منا تو لا با عالم تب انت الفدا علیہ سواک وانه انما جاء لينهانا عن عبادتك وقد كرهت ان ابايعه على الرغم مما سمعته من جميل قولي حتى استشيرك فاشر علي فلم يرد عليه مناه بشيء فقال لعلك قد غضبت وانا لم اصنع شيئا يؤذيك بعد ولكن لا باس فساتركك اياما حتى يسكت عنك الغضب منا تجھے یہ بات اچھی طرح معلوم ہے کہ یہ دائیں جو مکے سے ہمارے یہاں پہنچا ہے وہ تیرے علاوہ کسی اور کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا وہ صرف اس لیے یہاں آیا ہے کہ ہم کو تیری عبادت سے روک دے اور میں اس کی اچھی باتیں سننے کے باوجود ان کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں مجھے یہ بات مناسب معلوم نہیں ہوتی کہ یوں ہی اس کے ہاتھ پر بیعت کر لوں حالانکہ میں نے اس کی بہت عمدہ باتیں بھی سنی ہیں آج میں اسی لیے تجھ سے مشورہ لینے آ... مشورہ لینے آیا ہوں تو مجھے اس سلسلے میں مناسب مشورہ دے لیکن جب مناع کی طرف سے ان کی بات کا کوئی جواب نہ ملا تو یہ صورتحال دیکھ کر بڑے غمگین ہوئے اور کہا میرے پیارے مناد شاید تو ناراض ہو گیا ہے اور میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں آئندہ کوئی ایسا کام نہیں کروں گا جو تیرے لیے تکلیف دے ہو خیر کوئی بات نہیں میں تجھ کو چند روز کی مہلت دیتا ہوں تاکہ تیرا غصہ ٹھنڈا ہو جائے مناس سے نفرت اور اسلام سے محبت عمر بن جموح کے تینوں بیٹے منات کے ساتھ اپنے باپ کے بہت زیادہ تعلق کو اچھی طرح جانتے تھے ان کو یہ بات بھی خوب معلوم تھی کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ ان کے لیے بہت اہم ہو چکا ہے لیکن اس کے ساتھ ہی ان کو اس بات کا اندازہ بھی ہو گیا تھا کہ ان کے والد کے دل میں اس بدھ کی عقیدت اور محبت کی بنیاد کمزور ہو رہی ہے اب یہ ان کا کام ہے کہ اس کی عقیدت کو اپنے والد کے دل سے پورے طور پر نکال دیں ان کو ایمان کی طرف لانے کی یہی ایک شکل تھی عمر بن جموح کے لڑکے رات کے اندھیرے میں اپنے دوست حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ منات کے پاس پہنچے اور اس کو اس جگہ سے اٹھا کر بنو سلمہ کے اس گھڑے پر لے گئے جس میں بنو سلمہ کوڑا کرکٹ اور گندگی ڈالتے تھے لڑکے اس کو گھڑے میں پھینک کر چھپکے سے گھر لوٹ آئے اور اس کام کی کسی کو کانو کان خبر نہ ہوئی صبح کو جب عمر اپنے بدھ کے پاس عبادت کے لیے پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ بدھ تو وہاں سے غائب ہے یہ دیکھ کر انہوں نے گھر والوں سے کہا وَيْلَكُمْ مَنْ عَدَى اعلیٰ الہ هَذِهِ حاضی <اللَّيْلَة> تم لوگوں کا برا ہو آج رات میرے معبود کے ساتھ کسی نے دشمنی کی ہے لیکن اہل خانہ میں سے کسی نے ان کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا وہ گھر کے اندر اور باہر اس کو تلاش کرتے پھرتے رہے وہ سخت غصے میں چیخ چیخ کر گھر والوں کو دھمکی دیتے رہے اور آخر کار کافی تلاش کرنے کے بعد وہ ان کو گھڑے میں منہ کے بل الٹا پڑا ہوا مل گیا انہوں نے اسے وہاں سے نکالا اسے دھو کر صاف کیا خوشبو لگا کر دوبارہ اس کی جگہ پر رکھتے ہوئے بولے اما و اللہ الحاظہ الخضئی تو خدا کی قسم اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ تمہارے ساتھ کس نے یہ حرکت کی ہے تو میں اسے آج بہت ذلیل اور رسوا کرتا اسی رات بھی لڑکوں نے منات کے ساتھ وہی حرکت کی جو پچھلی رات کر چکے تھے صبح کو جب عامر بن جمہور نے اسے تلاش کیا تو اسی گھڑے میں گندگی میں ملوث پایا آج بھی انہوں نے اس کو وہاں سے باہر نکال کر دھویا اور خوشبو لگا کر اس کی جگہ پر رکھ دیا لڑکے ہر رات اس کے ساتھ یہی سلوک کرتے رہے یہاں تک کہ جب عمر بن جموح ان کی اس حرکت سے بالکل تنگ آ گئے تو ایک رات سونے سے پہلے اس کے پاس گئے اپنی تلوار اس کی گردن میں لٹکاتے ہوئے بولے یا منات انی ما اعلم من فيك خير فادفع الشر عن نفسك وهذا السیف معك اے میرے منات خدا کی قسم مجھے نہیں معلوم کہ تیرے ساتھ یہ حرکت کون کرتا ہے اگر تیرے اندر ذرا بھی خیر ہو تو اپنا دفاع کر یہ دل یہ تلوار تیرے پاس موجود ہے یہ کہہ کر وہ خود اپنے بستر پر آ کر لیٹ گئے جب بیٹوں کو اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ ابا جان گہری نیند میں پہنچ کر آس پاس سے بے خبر ہو چکے ہیں تو وہ چپکے سے بدھ کے پاس پہنچے انہوں نے اس کی گردن میں پڑی ہوئی تلوار نکال لی اور اس کو اٹھا کر گھر کے باہر لے گئے اس مرتبہ انہوں نے ایک مردہ کتے کو اس کے ساتھ باندھ دیا اور دونوں کو بنو سلمہ کے اسی گڑھے میں پھینک دیا جس میں گندگی اور غلاثت بھری ہوئی تھی صبح کو جب ان کے والد سو کر اٹھے اور بدھ کو اپنی جگہ موجود نہیں پایا تو اس کی تلاش میں نکلے اور حضب معمول اس کو اسی گھڑے میں اس حال میں مو کے بل پڑا ہوا پایا کہ اس کے ساتھ ایک مردہ کتا بندھا ہوا تھا اور تلوار اس سے چھین لی گئی تھی اب یہ منظر دیکھ کر ان کے دل میں نفرت پیدا ہو گئی اور انہوں نے اس کو گھڑے سے نہیں نکالا بلکہ جہاں لڑکوں نے اسے پھینکا تھا وہیں چھوڑ دیا اور بولے اللہ اللہ کی قسم اگر تو واقعی معبود اور مشکل کشا ہوتا تو تو کتے کے ساتھ بندہ ہوا گھڑے میں نہ پڑا ہوتا پھر اس کے بعد انہیں اللہ کے دین میں داخل ہوتے دیر نہ لگی اور مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا جذبہ ایمانی اور شوق شہادت جب حضرت عمر بن جموں رضی اللہ تعالی عنہ نے ایمان کا مدہ چکھ لیا تو اپنی عمر کے اس ایک ایک لمحے پر پریشانی اور ندامت کا اظہار کرنے لگے جو شرک کی حالت میں گزرا تھا ایمان لانے کے بعد وہ پوری طرح اسلام کی طرف متوجہ ہو گئے اور اپنے نفس اپنے مال اور اپنی اولاد کو اللہ اور اس کی رسول کی اطاعت کے لیے وقف کر دیا حضرت عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام قبول کرنے کے تھوڑے ہی عرصے بعد حضبۂ احد کا واقعہ پیش آیا انہوں نے اپنے تینوں بیٹوں کو کافروں سے مقابلے کی تیاریاں کرتے ہوئے دیکھا وہ انہیں صبح اور شام بہادر شیروں کی طرح آتے جاتے دیکھتے ان کے چہرے شہادت کے شوق اور جذبے سے جگمگا رہے تھے اس صورت حال نے ان کے اندر بھی جوش اور جذبے کو ابھارا اور انہوں نے اپنے بیٹوں سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد میں شریک ہونے کا تہیہ کر لیا لیکن ان کے بیٹے ان کو جنگ میں شریک ہونے سے منع کرنے لگے کیونکہ وہ عمر رسیدہ اور بوڑھے تھے اس کے علاوہ ان کے پاؤں میں لنگڑا پن تھا اور ایسی حالت میں اسلام جہاد میں شریک ہونے سے معذور قرار دے دیتا ہے ان ان کے بیٹوں نے ان سے کہا جان اللہ تعالی نے آپ کو معذور قرار دیا ہے آپ خود کو ایسی بات کا پابند کیوں بنا رہے ہیں جس سے اللہ تعالی نے آپ کو معاف کر دیا ہے حضرت عمر بن جمع رضی اللہ تعالی عنہ نے انہوں ان کی اس بات سے سخت ناراض ہوئے اور ان کی شکایت کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے نبی اللہ! اِنَّ <الجنہ> اے اللہ کے رسول میرے یہ بیٹے مجھے اس کار خیر یعنی جہاد میں شریک ہونے سے باز رکھنا چاہتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ میں لنگڑا ہوں اور معذور ہونے کی وجہ سے جہاد میں شریک ہونا میرے لیے ضروری نہیں ہے خدا کی قسم مجھے امید ہے کہ میں اپنی اس ٹانگ سے جنت میں داخل ہوں گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا یہ ذوق اور شوق دیکھا تو ان کے بیٹوں سے فرمایا دعوه لعل اللہ يرزقه الشهاده ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو ممکن ہے کہ اللہ تعالی ان کو شہادت عطا فرمائے چنانچہ بیٹے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق خاموش ہو گئے جنت کا اشتیاق جب مجاہدین کی روانگی کا وقت آیا تو حضرت عمر بن جمع حرضی اللہ تعالی عنہ اپنی اہلیہ سے ملے اور ان سے اس طرح رخصت ہوئے جیسے انہیں لوٹ کر واپس نہیں آنا ہے اس کے بعد انہوں نے قبلہ روح ہو کر اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا دیے اور دعا کی مرزقنی شہادہ ولا تردنی الى اللہ خوبا خدایا مجھے شہادت کی دولت نصیب فرما اور مجھے شہادت سے محروم کر کے واپس نہ لوٹا پھر وہ اس شان سے میدان جہاد جہاد کی طرف روانہ ہوئے کہ ان کے تینوں لڑکے اور ان کے قبیلہ بنو سلمہ کے بہت سے افراد نے انہیں اپنے گھیرے میں لے رکھا تھا اور جب جنگ شروع ہوئی اور مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد مختلف دستوں میں بٹ گئے تو یہ عجیب منظر دیکھنے میں آیا کہ حضرت عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ سب سے اگلے دستے میں اپنی تندرست ٹانگ سے کودتے ہوئے مسلمانوں کی اس اگلی جماعت میں شامل ہو گئے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے آگے بڑھی تھی اور اپنی زبان مبارک سے یہ کہہ رہے ہیں انی لمشتاق انلجنّا انی لمشتاق ان میں جنت کا مشتاق ہوں میں جنت کا مشتاق ہوں اس وقت ان کے ایک صاحب زادے حضرت خلاد رضی اللہ تعالی عنہ پیچھے سے ان کی حفاظت کر رہے تھے وہ دونوں باپ بیٹے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے ہوئے مشرقین سے برابر لڑتے رہے یہاں تک کہ دونوں میدان جنگ میں شہید ہو کر گر پڑے اور دونوں کی شہادت کے درمیان چند لمحات سے زیادہ کا وقفہ نہ تھا جب جنگ ختم ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہدا کو دفن کرنے کے لیے تشریف لے گئے اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین سے فرمایا خلوہم بدمائہم و فانا الشہید و علیہم انہیں ان کے خون اور زخموں سمیت ہی دفن کر دو میں ان کا گواہ ہوں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مام مسلم یقلم فی سبیل اللہ جاء یوم مقیامہ یسیل دم اللہ کلون الزعفران والریح کریح المسک جو مسلمان اللہ کی راہ میں زخمی ہوگا وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ زخموں سے اس کا خون جاری ہوگا اس خون کا رنگ زعفرانی اور اس کی خوشبو مشک کی خوشبو کی طرح ہوگی پھر فرمایا عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ کو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ دفن کرنا یہ دونوں اس دنیا میں ایک دوسرے کے نہایت گہرے اور مخلص دوست تھے اللہ تعالی حضرت عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھی شہدائے احس سے راضی ہو اور ان کی قبروں کو نور سے بھر دے آمین